آج ہی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے، شمالی کوریا کے معاملے میں بڑی پیش رفت سامنے آ گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا کے ساتھ معاملات اچھے انداز سے آگے بڑھ رہے ہیں، جس پر بہت خوشی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ایک پیغام میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ گزشتہ 9 ماہ میں شمالی کوریا کی جانب سے کوئی میزائل اور جوہری تجربہ نہیں کیا گیا۔ اس بابت پیش رفت پر امریکہ کے ساتھ ساتھ جاپان بھی خوش ہے۔ اس سے قبل امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے اپنی ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا تھا کہ شمالی کوریا کے معاملے میں کوئی پیش رفت نہ ہونے پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ سخت برہم ہیں۔ لیکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اس ٹویٹ نے سارے بہام دور کر دیے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح انداز میں کہا ہے کہ وہ شمالی کوریا کے ساتھ معاملات اچھے انداز سے آگے بڑھنے پر خوش ہیں۔